तो दोनों हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। चादर के नीचे से उठाइए। बाप रे कितना जाड़ा लग रहा है। बीड़ी नहीं पिया है इसलिए गर्मी नहीं पहुंची है। खैर अल्लाह जज़ाए खैर दे। राम क्या थे, कृष्ण क्या थे, मैं आपको सुनाने के लिए जा रहा हूं। हमारी किताब है हिंदुइज्म, उस किताब को लिखने वाले ने लिखा है, उसमें उलमाए इस्लाम के हवाले से लिखा है हम राम को क्या मानते हैं, कृष्ण को क्या मानते हैं। राम को खुदा नहीं मानते, कृष्ण को खुदा नहीं मानते, क्योंकि खुदा नहीं है कुरान के हवाले से, हदीस के हवाले से। और हम राम को कृष्ण को नबी नहीं मानते, कुरान में नहीं, हदीस में नहीं है। राम को और कृष्ण को हम वली मानते हैं, हमारी किताब में मौजूद है। राम का जब नाम आ जाए तो अदब से लेना है, कृष्ण का जब नाम आए तो अदब से लेना है। अगर राम का नाम अदब से नहीं लिया, कृष्ण का नाम अदब से नहीं लिया, जबकि ये वली हैं, तो ये बेअदब मुसलमान है। मिसाल दे रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। मुसलमान ने ख्वाब देखा है, जंगल में आग लग रही है, जंगल में आग लग रही है, मुसलमान ने देखा है। कृष्ण जी आग के अंदर हैं और राम जी आग के किनारे। तो एक मुसलमान ने कह दिया ये जहन्नम की आग है, कोई अंदर है कोई बाहर है। मिर्जा मजहर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह ने कहा इस नालायक को, बेअदब को यहां से बाहर निकालो। वो जहन्नम की आग नहीं है, वो इश्क और मोहब्बत की आग है। कोई अंदर है तो कोई बाहर है। काम करुद और लोभ का मारा जगत न आया रास। जब जब राम ने जन्म लिया तब तब पाया बनवास। सल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलातन दाइमन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत शाह इमाम अहमद रज़ा ने क्या ही खूब फरमाया, तुझसे और जन्नत से क्या मतलब वहाबी दूर हो, हम रसूलुल्लाह की जन्नत रसूलुल्लाह की। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, ख़बरदार हो जाओ यकीनन औलिया अल्लाह के दोस्तों को ना कोई खौफ है ना रंज व गम है। सामईन व नाज़रीन, आपने अभी एक बदबख्त और नाहिंजार की वीडियो को देखा कि मुसलमान का लिबास ओढ़कर बैठा हुआ है बदबख्त और मुसलमानों को गुमराह कर रहा है। मिंबर रसूल पर बैठकर नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक राम व कृष्ण की तारीफ़ कर रहा है और कह रहा है कि वो वली हैं और उनका नाम अदब से लिया जाए। कभी ये नाहिंजार पढ़ते लिखते नहीं हैं, जाहिल बदअक़ीदा जिनकी ईमान में खोट हो, ये बदअक़ीदा कहीं पढ़ते नहीं हैं, बल्कि ऐसे ही मुंह उठाकर आकर बैठ जाते हैं। मालूम तक नहीं होता है कि वली कहते किसे हैं। वली के लिए शराइत क्या पाई जाती है। वली के लिए सबसे पहली शर्त है कि उसका ईमान वाला होना। कभी कलाम पाक पढ़ते नहीं हैं। वली ये कुरानी इस्तिलाह है। मुतलक़न विलायत का इनकार कुफ्र है। विलायत क़ुर्ब खुदाबंदी का नाम है। वली वो है जो फ़राइज़ व नवाफिल से क़ुर्ब इलाही हासिल करी। अब पूछा जाए कलाम पाक के मुताबिक, कुरान पाक के मुताबिक वली वो है जो ईमान व तक़वा दोनों का जामी हो। और हदीस की रोशनी में देखा जाए, हदीस पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में देखा जाए, वली वो है जिसको देखने से खुदा याद आ जाए। वली वो है जिसका ज़ाहिर शरीयत से आरास्ता हो और बातिन तरीक़त से मुज़य्यन हो। नतीजा क्या निकला कि विलायत दो चीज़ों से मिलती है। सबसे पहली चीज़ ईमान कामिल और दूसरी इत्तिबाए शरीयत से मिलती है। मालूम हुआ कि कोई गैर मुस्लिम और बेईमान आमिलों और बहरापियों और जाहिलों को विलायत से कोई ताल्लुक़ नहीं, क्योंकि वली शरीयत और सुन्नत का पाबंद और खौफ खुदावन और इश्क़ मुस्तफ़ा का संगम होते हैं। और पूछा जाए, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, वली वो है जिसका चेहरा जर्द हो, आँखें
تر ہو اور پیٹ بھوکا ہو۔ روح البیان میں فرماتے ہیں۔ اب صوفیہ اکرام کی اصطلاح میں دیکھا جائے کہ ولی کہتے کسے ہیں؟ ولی وہ ہے جس کا دل ذکر الہی میں مستغرق رہے، شب و روز وہ تسبیح و تحلیل میں مصروف ہو، اس کا دل محبت الہیہ سے لبریز ہو، کسی غیر کے وہاں گنجائش تک نہ ہو۔ وہ اگر کسی سے محبت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے لیے، اگر کسی سے نفرت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ یہی وہ مقام ہے جسے فنا فی اللہ کا مقام کہتے ہیں، فنا فی اللہ کا مقام کہتے ہیں۔ ولی سے مراد ہر وہ شخص ہے جو عالم باللہ ہو اور اخلاص کے ساتھ دائمی عبادت کیا کرتا ہو۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا جائے ولی کہتے کسے ہیں تو شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم سرکار فرماتے ہیں، اگر تم کسی کو ہوا میں اڑتا ہوا دیکھو لیکن وہ شریعت کا پابند نہ ہو تو وہ استدراج ہے، ولایت نہیں ہے۔ اور آگے دیکھی علماء متکلمین کے نزدیک ولی وہ ہے جس کا عقیدہ درست ہو اور اعمال شریعت کے مطابق ہوں تو اسے ولی کہا جاتا ہے۔ ولی کی شان یہ ہے کہ جس کو دیکھ کر خدا یاد آ جائے، جس کو دیکھ کر خدا یاد آ جائے۔ آپ ہی فیصلہ کریں، کیا رام کو دیکھ کر، کشن کو دیکھ کر خدا یاد آتا ہے؟ کیا وہ ایمان والے ہیں؟ کیا ایمان کامل ان کے پاس ہے؟ کیا اتباع شریعت ان کے پاس ہے؟ ان ناہنجار اسلام کا لبادہ ووڑ کر یہ بد عقیدہ، یہ وہابی، خارجی، دیوبندی، رافضی، جتنے بھی فرقہ باطلہ ہیں لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ بعض لوگ خلاف شرع کام کر بیٹھتے ہیں، مثلا نماز نہیں پڑھتے، داڑھی منڈا دیتے ہیں، غیر عورتوں کے ساتھ بے پردہ رہتے ہیں اور لوگ انہیں ولی سمجھ بیٹھتے ہیں، ولی سمجھ بیٹھتے ہیں۔ خدا را اپنا ایمان خراب نہ کریں، یہ ولی نہیں ہے، یہ بالکل غلط لوگ ہیں۔ اسلامی شریعت کے خلاف کام کرنے والا ہرگز کبھی ولی ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ سچے مجذوب کی پہچان یہ ہے کہ وہ کبھی شریعت کا مقابلہ نہیں کرے گا۔ جیسے کہ اگر اس سے نماز پڑھنے کے لیے کہا جائے تو وہ انکار نہیں کرے گا۔ کیا رام نے نماز پڑھی تھی؟ کیا کرشن نے نماز پڑھی تھی؟ ان لوگوں نے کس نے نماز پڑھی تھی؟ کوئی نماز پڑھنے والا ہی نہیں تھا، اور انہیں یہ بد عقیدہ کہہ رہا ہے کہ یہ ولی ہیں۔ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ کہہ رہا ہے کہ ولی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی جن لوگوں کو اپنا خاص قرب عطا فرماتا ہے انہیں اولیاء اللہ کہتے ہیں۔ جو صاحب ایمان، وہ متقی ہو، اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ رکھتا ہو، اللہ تعالیٰ کی عبادت زیادہ کرتا ہو، گناہوں سے بچتا ہو اور اللہ سے محبت کرتا ہو، اسی کو ولی کہتے ہیں، اسی کو ولی کہا جاتا ہے۔ اب آپ دیکھ لیجئے اللہ تعالیٰ جن لوگوں کو اپنا خاص قرب عطا فرماتا ہے انہیں اولیاء اللہ کہتے ہیں۔ جو صاحب ایمان اور متقی ہو، اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو تمام چیزوں سے زیادہ رکھتا ہو، اسے ولی کہتے ہیں۔ ولی وہ جو فرائض سے قرب الہی میں مشغول رہے، اطاعت الہی میں مشغول رہے، اس کا دل نور جلال الہی میں مستغرق ہو، اسی کو ولی کہا جاتا ہے۔ حضرت امام ربانی مجددی الفسانی فرماتے ہیں اگر کوئی شخص ہتھیلی پر سرسو جما کر اور ہوا میں اڑ کر بھی دکھائے تو اگر اس کا شریعت پر عمل نہیں تو وہ ہرگز ولی نہیں ہو سکتا۔ آپ خود فیصلہ کریں، یہ جو کہہ رہا ہے بد عقیدہ، یہ جو خبیث کہہ رہا ہے، ناہنجار جو شیطان کہہ رہا ہے، شیطانی اولاد ممبر پر بیٹھ کر رام اور کشن کا ادب کیا جائے، انہیں ولی مانا جائے۔ ان بد عقیدوں کی عقل ماری گئی ہے۔ جب غوث اعظم کو ولی کہتے ہیں ہم لوگ تو کہتے ہیں کہ بدعت کر رہے ہیں، جب ہم اعلیٰ حضرت کو ولی کہتے ہیں تو کہتے ہیں شرک و فتویٰ لگاتے ہیں، جب غریب نواز سرکار کو ولی کہتے ہیں تو ہم لوگوں پر شرک و کفر کا فتویٰ لگاتے ہیں۔ ارے بد عقیدوں، کیا عقل ماری گئی ہے؟ کیا تم تباہ و برباد ہو چکے ہو؟ اپنے آنکھ سے اندھاپن کا
اینک نکالو اور دیکھو کہ الحمدللہ اہل سنت و جماعت کل بھی حق پر تھی، آج بھی حق پر ہے، اور انشاءاللہ خدا چاہے گا صبح قیامت تک حق پر رہے گی۔ میں آپ لوگوں سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ اے مسلمانوں، اے میری قوم ملت کے نوجوانوں، دیکھو، خود اپنی آنکھوں سے دیکھو ان لوگوں کے کارنامے، اور جو جیسا ہوگا ویسے ہی بولے گا، اور جو رام کرشن کا ماننے والا ہوگا تو اسی کی تعریف کرے گا۔ الحمدللہ ہم اہل سنت و جماعت کل بھی سرکار مصطفیٰ پر اپنی جان نچھاور کرنے والے تھے، آج بھی کر رہے ہیں۔ ہم حضور کے ماننے والے اور اولیاء اکرام کی، بزرگان دین کے ماننے والے ہیں، تو اہل سنت و جماعت ہی تمام جماعتوں میں حق پر ہے، اور جتنے بھی ہیں یہ تمام